الله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھو بلند آواز اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سورة انفال جی کی آیت اوانے سامن تلاوت کی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ کا دعا ہے اللہ رب العزت حق سمجھانے ہی حق سمجھانے جی توفیق نصیب فرمائے سمجھانے ہی سمجھانے کھان بعد اللہ تعالیٰ اوائی ایسا سبنین کے عمل کرن جی توفیق نصیب فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدہ مکہ میں وائز شروع کہو دعوت تبلیغ شروع کہی توحید رسالت جو پیغام پہنچائیو انہیں تالیہ مرد مسلمان تھیا این یار عورت این جکے بھی مسلمان تھیا ہوئے سب غریبہ مسکین غلام این نوکر پو ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات جو اکیلائب میں وہی کرے سوچو مکہ میں جے کے بڑا بڑا سردار پہلوان ہی ہوشار ہویا سائن جنہوں نے نظر پھیرائی
سوچے سوچے پوسائن جن ایک پہلوان جو انتخاب کیا فرمائے اللهم اعز الاسلام يا الله تو نبوت جو بار ما محمد جي كل تي رکھيو آ پوری دنیا جي انسانيت تائیں قیامت جي دیوار تائیں توحید رسالت جو پیغام پہنچائو آ اے مجا پروردگار جنما محمد تے ایمان دعا کلمہ پڑھیو اوے تے سب غریب مسکین غلام ای نوکر وڈا وڈا سردار خان بہادر ہوشیار ای پہلوان تے سب کافرن جی صف میں بیٹھا ہن اللهم اعز الاسلام يا الله جيكر تجي مرضي يا اسلام جو بول بالا تھے مسلمانن کی غلب ملے اي قیامت تین زمین تے تجو نالو زندہ ہوجے مجھے محبوب محمد مصطفیٰ پانچ پروگرام میں کامیاب تھے تپو عمر کے مسلمان کر بس یا اللہ مجھے عمر دے اے نبی سے زندگی میں اللہ سے بانگل کیا ایکڑو انگل نبی سیو کیو یا اللہ مجھے قبلو دادے ابراہیم وارو بیت اللہ بنا چو تپر ای نبی سی بیت المقدس نیمو کرے نماز پڑھا دا اللہ سی فرمائے قد نرا تقلب وجہی کے فی السماء او مجا محبوب ما رب تجھ دل کی جاتی بائی کرے جٹھوا سونا رات دیا تو دعو پتھو گری تکڑا تو مجھو قبلو بیت اللہ تھے ہر وقت میں تجھی نظر آسمان دیا تکا وقت رب جی طرف آدم تھی تمام بیت اللہ دے مو کرے نماز پڑا اللہ سے فرمائے او مجا محبوب تجھ دل جیا پرانی امید پوری تھی وئی تجھے یہ انگل قبول پیجیو تجھے دعا ستن آسمان کے چیرے کرے ما خدا جی دربار میں پہنچی رہی فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا محبوب اج ما خدا تو کی حکم تو کرا تپا جو محبت اللہ دی کری نماز پر جے کو قبلو تو کی پسند ہو قبلو ما خدا کے بھی پسند وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا مجا سونا تجو قبل بھی بیت اللہ قیامت تے تجھے نالے وٹھن وارن مسلمانن جو قبل بھی بیت اللہ جتھے بھی تجا امتی اجل انہن کے حکم کر تے بیت اللہ دے مو کرے نماز پڑھن بے انگل نبی سے ایو کہو اللہم اعز الاسلام بے عمر بن الخطاب خاص یا اللہ جکر تجھی مرضی اسلام جو بول بالا تھے مسلمان کی غلب ملے اے قیامت تین زمین تے تجھے نالو زندہ ہو جے مجھے محبوب محمد مصطفیٰ پانچ پروگرام میں کامیاب تھے تب عمر بن خطاب کی مسلمان کر اللہ سے فرمائے مجھا سونا یا بھی تجھی دعا قبولا یاد رکھو رندن جو گھٹ جا مسلمانو جی بیت اللہ جو فائدو قیامت امت مسلم کے ملے پہو یہ اسلام عمر جو فائدو بھی قیامت امت مسلم کے ملے دورا دو نبی سے دعا گھری جمعہ جرات ہوئی حضرت عمر فاروق جی انہیں وقت میں عمر 21 سال یا 22 سال فو جوانی
حضرت عمر فرمائے تو میں پانچ گھر بیٹھو پانچ زبانی پانچ کہانی تو بیان کرے سوچا پہ تاخری جیڑو کس تئی ہلندو بار بارن جا دشمن اولاد ابی اما جو دشمن سوٹ میں سات مارو ٹپ پاٹ سب ایک بیجی میں تو کا تک وارا کھیوں میں ٹھال جیڑو ختم تکو نہ تو تیرا دو ڈیو ڈیو جیڑو ودے پہو حضرت عمر فرما تو میں سوچے سوچے انہی منزل تی پتست اصل جیڑو جو مند محمد آ محمد ہوں دو تو جیڑو ختم کون تھی دو جیڑو ودن دو رہ دو جے کر جیڑے کے ختم کرنو آ مکہ میں امن مال قائم کرنو آ تب مسلمان جی قائد مسلمان جے رابر محمد مصطفیٰ کی میدان تو ہٹانو پاؤنو حضرت عمر فرما تو میں ہتھ میں تلوار کھر گھوڑے تے سوار تھے سے فیصلو کن بس اج مکی میاں عمر ہوں دو یا محمد ہوں دو اج فیصلو کر لو اچھے پیو پرواب جا رب توجہ عجیب فیصلہ اور شیطان رات دی اللہ جی عبادت پہ کرے کرملے رکو میں کرملے سجدے میں زمین تگرات جتری بھی جائے خالی نہ ہوئی جتے شیطان سجدو نہ کہے ہوجے پر اللہ کے شیطان جو نہ رکو پہ بنے نہ سجدے پہ بنے شیطان جی کائی عبادت رب کی بنے کال پہنچو تو رب جے علم نہیں ہوئے تو ہی حرام تھی لو بابالا سے کہ خبر ہوئی کی نہیں ان جی کرے شیطان جی کائی عبادت رب کے بنے کال پئی پر مسلمانوں کے دو حضرت عمر ہتھ میں تلوار کھڑی کرے نکتو آ تما مسلمان جی قائد مسلمان جی رابر محمد مصطفیٰ کی قتل کرا تو ونیا پر اللہ کے حضرت عمر جو ایو حلر بھی بنے پئے اللہ کی حضرت عمر جی یا ادا بھی بنے پئی چوتے رب جے علم میں ہوئے تاج عمر مجھے محبوب جو غلام تھی حضرت عمر فرما تو میں اچھا پہو رستے میں ایک مسلمان ملی ہو بنی زورہ قبیلے جو موکھے جو ڈٹھے ہیں تو تلوار میاں رمو نکتل ہے سمجھیو تا جو خیر نہ ہے یا جگہ جی نشانی یہ تیری سورندن یہ گوٹھا میں کلن میں بندوں کو جو ورہ متھے ہو جائے بھجے دا وجن سمجھ بو تو خیر نہ ہے جگہ تھی دو یہ انہیں وقت میں تلوار میاں ماں نکتل ہو جائے یا جگہ جی نشان تو انہیں صحابی حضرت عمر کی فرما عمر خیر تا ایک ایڈا پہ ونی حضرت عمر کا وڑل غصے میں چاہو انا اقتل محمد میں وجہ تو مسلمان جی قائد مسلمان جی رابر محمد مصطفیٰ کی قتل کران جی لا اج میں فیصلو کئی وات مکہ میں یا عمر ہوں دو یا محمد ہوں دو تو انہیں صحابی فرما سو عمر چرے تک ہونے تھوا تو کی کتی آئے تری طاقت جو تو ایسا جے مٹھے محمد جو مقابلے کرے سگی عمرو تے پولیس جو پورو کونے کو فوج رنجر جو پورو کونے کو واللہ یاسمک من الناس عمر ایسا جے سنے محمد جی حفاظت کروارو رب پاگت ہے تو کی کتی آئے تری طاقت جو تو ایسا جے نبی جو مقابلوں کرے سگی ایسا مری جاؤں ایسا جو نبی لاغا رسا جو ایسا جے ہوں دے تو ایسا جے سائی ایسا بگا دے آو سی اب نبی جا صاحب ایسا ماں کو تھوڑا یا قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں وہ جیل میں ہی نہ ہوں تو ملاقات جیل میں ہوں تمہاں جو حال ہی ہوا تو بیمار اچھوں تھا تو پچھنگا جیل میں کون دائیں پر ہوں نبی جا صحابیا صحابی فرما تو کیر تھی دو جو ایسا جے نبی جو تو مقابلوں کرے سگی حضرت عمر کا وڑے غصے میں چاہیو سبات چھا تو صحابیا جا سبات چھا تو صحابی تھی ہوا جا
نبی سائیں جی زمانے میں جکو مسلمان تھی دو ہو سائیں جنتے کلمو پڑھن دو ہو مکہ جا کافرائی مشرک چندائی سادیا جی جو کے دور میں کوئی شرکائی بدت کھون بیزار تھی تو عیدتو قبول کرے تمام چونتا وہابیا نبی سائیں جی زمانے میں موحد کے پیغمبر جے سچے غلام کی سادی چوندا ہا اجو کے دور میں موحد کے نبی سائیں جی سچے غلام کی دنیا وہابی پئی جے حضرت عمر فرمایو سبا تچا تو بھی سادی تھیو آجا تو نے سادی فرمایو ماں سادی تھا یا نہ تھا انہیں میں تجھو چاوجے وڈی گال گیا تا تجھی بیو ایوں نے جو مرس بھائی سادی تھیا تھا محمد مصطفیٰ جا غلام بن جیا تھا پارن پہنے گھر جو دا فکر کر تجھی بیو ایوں نے جو مرس بھائی سادی تھیا نبی سے جا غلام تھیا ایوں یہی حلوہ نبی سے سب گا حضرت عمر فرمایا تو مجھے پیرن جے ہٹھو زمین نکری رہی دل میں سوچم سچ تو چوے پہلے اپنے گھر کی تو فکر کر گھوڑے جی واگ ورائم سے دعا اس پانچ بھیڑ جے دروازے تے فسا میں تو پومو کے کچھ آواز بدر میں آئے پر سمجھ میں نہ آئے تو آواز چھاڑے اترو سمجھم تا گھر میں کچھ پڑی رہا ہوں اصل گال کی یہی تا حضرت عمر جی بھیڑی بھیڑی وہ جو مسلمان تھا تا نبی سائیں حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موکلو توجونن کے گھر میں قرآن مجید جی تعلیم نیا چھوٹا باہر تعلیم تے بھی پابندی ہی تبلیغ تے بھی پابندی ہی تعلیم بھی لکی چھپی جنی ویندی ہی تبلیغ بھی لکی چھپی کئی ویندی ہی ارے جے کرے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں لکی کرے قرآن پہ پڑھائے حضرت عمر فرماتو فضربت الباب میں دروازوں کھڑکائے ہوئے اندر آواز آئے من دک الباب کیرا دروازے کھڑکائے وارو حضرت عمر چیو ماچم عمر بن خطاب تا خباب تک دھپائی خوف میں لکی ویو چھپی ویو بینی وی اچی ڈجی ڈجی دروازو کھولو ماں جو رکھے مارے شروع کرو تا وچہ میں بین دیوار بن جی وئی ماں چو ماں سبات چھا تو بھی سابی بن جی وئی جا سبات چھا تو بھی سابی بن جی وئی جا تا بین جواب میں چیو نحن سبانا نحن سبانا آؤ ادا عمر اسا سب سابی بن جی ویا ہوں اسا سب محمد مصطفیٰ جا غلام بن جی ویا ہوں تو کھج لگا نوازور لگا نعرہ تکبیر شان فاروق اعظم نعرہ تکبیر حضرت عمر فرمائے تو بھوما پانچے بھیڑی میں کھیچ دے والی بھیڑ کے مارا شروع کم اترو ماریو ماں سے اترو ماریو ماں جو سجی رت و رت تھی وئی پر جبلا وگر بیٹھی رئی بار جترو بھی چوری میں جبلا ماں مارے مارے تھک جی پس تب بھیڑ جذبات جی انداز میں چو ادا عمر جا خطاب جو تو پٹو ماں بھی نہیں خطاب جی دی آیا جا امر جی چھاتیا جو تو کھیر پی تو آ ماں بھی اڑائی امر جی چھاتیا جو کھیر پی تو آ تو کفرت مضبوط ماں اسلامت مضبوط تو ابو جل جی سنگت میں تو چھرے سگی تیسا سوڑے محمد جی غلامی کی چھرے نازی چھرے ہوتا کونت حضرت عمر فرمائے تو ماں بے ساخت ونی ہیٹ کرس مجھے جان مو جان نکری رائی پریشان تھی اسی کرو پیو انقلاب اجے اکڑی پی تبدیلی اجے مکہ جے کو سردار کے پالوان کے جرت نہ ہے جو کیر عمر جے سامو اچے اجو عمر جی بین عمر جے سامو تھی یا گال چاہے حضرت عمر فرمائے تو ماں سوچے سوچے انہی منزل تے پوتستہی بھیم جو کمال نائے محمد مصطفیٰ جے اسلام خدا جے قرآن جو کمال یہ اسلام آجائے نگے بہادر چھو تا حق وارو بہادر تھی
کوارو بہادر باطل بزدل تھیندو آ باطل ڈجڑو ہوندو آ چور جنور گھر میں داخل تھیندو آ تن ڈڑے باہر کھو بھی ڈجندو آ متا جاگی آیا نا باطل بزدل چور گھر میں داخل تھیندو تا قرانے جی کھنگ کھو بھی ڈجندو متا قرانو کھنگے باطل ڈجنو باطل بھجنو اکوارو دلیرو حضرت عمر فاروق فرمائے تو میں سمجھی اس تائی بیر جو کمال نہ ہے ہی محمد مصطفیٰ جے اسلام خدا جے قرآن جو کمال ہے تو قرآن مجید اتھے پیو ان زمانے میں قرآن مجید لکھے لوں دو چم گئے تھے پتھر جو پھرائی ہوں جو پٹی ہوں یہ پڑھنا کونا حضرت عمر فرمائے تو میں قرآن مجید کے ہتھ لائیں جی کوشش کے نسان تینے میں لکھل چاہے تبیل یکدم قرآن مجید جی آئے پڑھی کرے چے لا یمسو الا المطہرون او ادا عمر خبردار تھی جاہن قرآن مجید کے ہتھ لائیں جا چوتے یہ سانجے رب جو کلام یہ رب پاکا تے رب جو کلام بھی پاکا لا یمسو الا المطہرون قرآن مجید کے ہتھ اوتھو لائے سکے جی کو پاک ہو جے جی کو باوضو ہو جے جن جو تعلق حسن جے سنے محمد مصطفیٰ سا ہو جے تو جا ہتھ ابو جل سا ملل مہربانی کرے نا پاک کلام کے ہتھ للا حضرت عمر فرما ٹھیک ہے بھلا تمام کے پڑھی بدائے سب چو سواب تمام کے پڑھی بدائے تو انہوں میں لکھل چاہے جو تمہاں چرا تھیا ہو کنی گال نہ تھا بدو کمار اب تمہاں تھی اثر نہ تھی کرے حدیث انجھے کتاب المیچے تو پو حضرت عمر فاروق جی بھیڑ فاطمہ بنت خطاب قرآن مجید جے سورت تاہا جی تلاوت تھی کرے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت عمر گوڑا بنی بھیر جے آنو ایٹوا بھیر صورت تاہا جی تلاوت تھی کرے تاہا ما انزلنا علیک القرآن لتشکا اللہ تذکرتا لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا اللہ اکبر جرملہ بھیر قرآن مجید جے صورت تاہا جی تلاوت شروع کیا حضرت عمر جے اکھل مو پانی گانے شروع تھی ہوا قرآن مجید انہ جی پتھر دل پانی کرے جنی جرملہ بھیر ہن آیت پوتیا اننی ان اللہ لا الہ الا انا فابدنی حضرت عمر خدا نکری وئی پجے بھیڑ جے وات تے ہتھ نہیں کرے جے ادی بس کر تے قران ما محمد مصطفی جی زبان سبحان اللہ بس بس حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ جے کو لکھیو بیٹھو چھپیو بیٹھو ڈٹھے حضرت عمر روئے تھو قرآن مجید ان کے پانی کرے جو تو یکدم باہر نکتو حضرت عمر کے جے ابشر ابشر یا عمر ابشر ابشر یا عمر او ادا عمر مبارک ہو جائی ادا عمر مبارک ہو جائی تجھ بارے میں ایسا جے سونے نبی جی دعا قبول تھی حضرت عمر پہنے بینگی میں حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سا گجی سائن جن وٹایو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ایک جگہ ہی دار ارکم ارکم ایک صحابی ہو انہیں جے گھر کے نبی سے مدر سو بنا نماز ابھی ہوتے پیا پڑھن سائن جن پانچے شاگردن کے قرآن بھی ہوتے پیا پڑھائے باہر پابند تعلیمت بھی پابندی تبلیغت بھی پابندی مکہ جے کافرن نبی سے کے بیت اللہ میں بھی اچھا نہ دینو
حضرت عمر جیہ جو دار ارکم میں داخل دیو اوڑے تالیہ جو اوڑے تالی صحابی سب اتھی بیٹھا ہتھن میں لٹھیوں پوزیشن سنبھالے بھی رہا کہ سائیں جنڈے بھگا متا نبی سے تے حملوں نہ کرے کہ دروازے نے بھگا نبی سے جو چاچو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نو وہ بھی کچھ دیئے اگ میں مسلمان تھوا وہ بھی عجیب نمونے سا ایک دفعے نے ظالم ابو جہل نبی سے کے پتھر آیا سائیں جن سجدے میں ویات متھوں اٹھا جو ہو جو چیو چلائیں دیکھو اممہ فاطمہ سائیں چی ہٹائے روایت میں تو حضرت امیر حمزہ کے خبر پئی ابو جہل تجھے بھٹے کے مارے ہوا حضرت امیر حمزہ سدو ابو جہل جو تا کمی آئے سب مکی جا وڈی را وڈی رو اتبو چودری شیب سردار بغیر رئیس ابو لہب سب اتا کمی بیٹھا حضرت امیر حمزہ ابو جہل جے موت تبا تنی کرے چوہو بے حیاء ابو جہل او بزدل ابو جہل تو کے اتری جروت تھیا جو تو مجھے یتیم بھاٹے سے ملی پہو اگر ظالم مجھے بھاٹے تو جو دو کارو کہو آ ہوں تا ہکڑی اللہ جی گال پہو کرے جی کرے تواکھی گال لتی ونے تمبارا جی کری ضرورت ہے حضرت امیر حمزہ شیر و گر گچ گوڑ کند فرمائے او مکہ جا سردارو یاد رکھو بلی محمد جو دیر اسا جی دین کا الگ ہو جے بلی محمد جو مذہب اسا جی مذہب کا الگ ہو جے پر تواکھے خبرات محمد مجھو بھاٹو بھی تھا تو محمد مجھو بھا بھی تھا چودہ حضرت امیر حمزہ نبی سے جبارے رضائی بھا بھی ایک رمائی انہ جو نبی سے بھی کھیر پی تو حضرت امیر حمزہ بھی کھیر تانی کہ رضائی بھا بھی حضرت امیر حمزہ فرمائیو محمد سا جھڑو یو محمد سا جھڑو نہ ہے یو پوری قریش قوم ستوان جو جھڑو آ ماں پانچ بھاٹے جمتوں جان بھی قربان کندس اللہ اکبر دل تے ابو جہل کے مارج نہیں پر کبھی سردار کے جرت نہ ہوئی جو حضرت امیر حمزہ جے ہتھ کے کر روکے انہی وقت میں حضرت امیر حمزہ نبی سے وٹائے اچھے او مجا سونا بھاٹیا مبارک ہو جائی ماں تو جے دشمن خوتے جو بدلو اٹھیا ہو ہا نبی سے فرمائے چاچا چھا جی مبارک چاہی ماں ابو جہل کا تو جو انتقام اٹھیا ہو ہا حدیث بچے تو نبی سے جے اکھر مبارک کرنے پانی وہی آئے پانا فرمائے چاچا یا مبارک جی کری گالا ماں بدلے وٹھے جیلا تنا آئے ہا ماں انتقام وٹھے جیلا تنا آئے ہا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اللہ تمہ محمد کے سبنین جیلا رحمت بنائے کرے موکلے ہوا ماں پانچن جیلا بھی رحمت پراون جیلا بھی رحمت دوستن جیلا بھی رحمت دشمنن جیلا بھی رحمت مسلمانن جیلا بھی رحمت کافرن جیلا بھی رحمت او غزو حنین جے موقع تے کافرانی عورتیں جن جو متھوں اگاڑو ہو نبی سے پہنجے نبوت واری پاک چادروں نمیانی جے متھے دے رکھی صاحب آز کہو انہا کافرتن سہی تک کافرانیاں تواسا جنگ کرن جلائیا نبی سے فرمائے انہا بنتن آئے تک کافرانی پرنیانی تا آئے مجھے محبوب فرمائے جے فاطمہ محمد جنیانیاں یہ کافرانی بھیمہ محمد جنیانیاں جی ہمیں پانچے نیانی جو متھو اگاڑو برداشت نہ تو کرے سگا یہ تو جو محمد کا کافرانی نیانی جو بھی متھو اگاڑو برداشت نہ کرے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اللہ تمہ کے سبری جیلا رحمت بغائے کرے موکلوا انہیں جے کرے مکہ جا کافر رات جو بیت اللہ جی غلاف کے
پکڑے کرے دعاؤں پیا گھرن اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک یا اللہ جے کرئی تو جو نبی محمد سچو آ اسا کول تھا منو اس امتر علینا حجارت من السما جے لوط دی قوم جے متھو تو پتھرن جو می وسایو اسا جے متھو بھی پتھرن جو می وسا اوے تنا بعذاب علیم یا آن اسا جے متھو دردناک عذاب کول تھا منو تو جے نبی کے حدیث میں تے تو نبی سے بھی رب کھوں دعا گھری یا اللہ بھلا عذاب گھرن تھا تو تھوڑو عذاب چکھائیں جی انہوں کے حق سچا جی خبر پیجی ونے اللہ سے جبریل کے حکم کلو جبریل جی رب جلیل ورمو جے محبوب کے چو ما کان اللہ لیعذبہم بل تفیہم او مجا سونا محمد یہ کیے تھی دے جو جتے تو ہو جی اتے مجھو عذاب جے سونا جتے تو ہو دے اتے تجھے دوستن تے درہم پر تجھے دشمن تے میرا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین چاچا ماں بدلے بٹھا جیلا تن آئیو ہاں انتقام بٹھا جیلا تن آئیو ہاں نئی مجھو جذب و انتقام وارو ہاں انہی جی کرے نبی سے جرہ ڈال سال الخباد مدینہ ماں مکہ میں فاتح جرنیل جی صورت میں داخل دیا سب مکہ جا سردار کندو ایٹھ کئیوں بیٹھا نبی سے جی بینارا پیاہن اليوم یوم الملحم اجو بدلے جو نی ہوا اجو انتقام جو ڈی ہوا اجو ایسا پرانا پلاد وٹھنا سی جن بلال کے مکہ جے گھٹن میں گیلو ایسا بیونل کے مکہ جے گھٹن میں گیلی دا سی جن خباب کے ٹانڈن تے لیٹائیو ایسا بیونل کے ٹانڈن تے لیٹائی دا سی جن خبیب کے پاسی تے چاڑیو ایسا بیونل کے پاسی تے چاڑی دا سی جن بی بی زنیر جو اکھیو کڑیو ایسا بیونل جو اکھیو کڑ دا سی جن بی بی سمیہ کے ٹکڑا ٹکڑا کرو اسا بھی ان کے بات دکندازی اليوم یوم الملحم اج بدلے جو ڈی ہوا اج انتقام جو ڈی ہوا اج اسا پرانا پلاد وٹھدازی پربدو مسلمان جراسا دے رحمت للعالمین نبی یو نارو بدو پانا فرما او مجا صحابیو او مجا یارو یو نارو نہنو یو نارو نہنو یا رسول اللہ کہنے نارو ہنو مجھے محبوب فرمائو اليوم یوم المرحم اج بدلے جو نہیں ہونا ہے اج انتقام جو نہیں ہونا ہے اج تو معاف کرن جو نہیں ہوا اج تو بخشے چھنے جو نہیں ہوا جکے میں سردار سامو بیٹھا نبی سے جو رحم جوش میں آئے فرمائیو اذہبو والتم اتلقا او مکہ جا سردارو بجو تمہاں سب آزاد آئے من دخل فی داری فو آمن جے کو پانجے گھر میں ہنکے بھی عمل ومن دخل فی بیت اللہ فو آمن جے کو بیت اللہ میں داخل تھی ہنکے بھی عمل پر ومن دخل فی دار ابی سفیان فو و آمین مجھے نبی فرمائو اج جے کو مکہ جے سردار جناب ابو سفیان جے گھر میں داخل تھی نو محمد ان کے بھی امن ڈائی چجو فرمائو لا تسریب علیکم اليوم او مکہ جا سردارو تواتے کائی بیارکانے محمد سبیل کے معاف کر اے معاف کر در گزر کر معاف کرم بھلو تھا دشمن گھٹ آئے ہو دشمن عبد آئے ہو دشمن عبد آئی دو پریشان تھی دو خصوصا جنہ دشمن جی میں تو تمہاں غالب تھی ونو تمہاں کی بدلے وٹھن جی پوری صلاحیت قوت ہو جے انہیں وقت میں پہنجے دشمن کے معاف کرو ہی محمد مصطفیٰ جی سنت باقی پجی نہ سکو پوچھو تو معاف تھا یوں کرو معاف کرو الہی جے کرے مجھے نبی فرمائے لئیس الشدید بسرع فرمائے بہادری دسر میں نہ ہے متا یہ سمجھو تو بہادر آج کو دیکھی دسے ونے دیکھی گھر ویٹھے گاریوں ڈائی ونے دیکھی گھر ویٹھے مارا ڈائی ونے یہ بہادر نہ ہے یہ تو لچ چیبو یہ تو لفر البدماش چیبو یہ تو گنڈو چیبو مجھے محبوب فرمائے بہادر آج کو کاؤن جو وقت میں پہنجی کاؤن کھائی انہیں جاؤں بہادر دنیا میں آئی
اگر حل بابا معاف تھئی چھا تو خون بدلا وٹ تانجے کرت روی صرف مسلمن کتا کجے کچھ نے ونہ سا گنڈیو واف عمن ظلم کجے کو ظلم کرے ونہ کے معاف کیو واحسن الی من اساء الیک جے کو تو سا برائی کرے تو ونہ سا چنگائی کیو ہی محمد مصطفیٰ جو کرن کرن دشمن جلا ہدایت جو دعاؤں بھی گھرنا کیو چاہے تمہاں جو ذاتی دشمن ہو جے چاہے مذہبی دشمن ہو جے رات جو روئی کرے رب کون جی ہدایت جو دعاؤں گھرو انشاءاللہ یو تمہاں جو دشمن تمہاں جے قدم میں آزاد پہنجن گئی پیٹے ہو گیا ماں تاں کا پوچھا دو نبی سائیں طائف وارن جلا دعا گھری حالانکہ سا جے سائیں کے سب کو وڈے میں وڈو ایزائیو طائف وارن پتھر آئے ہو نبی سائیں کے نبی سائیں جو چہرہ مبارک خون میں بھر جی ہوا سائیں جو سجو جسم مبارک خون میں لو لہانا مجھے محبوب جی جتی مبارک بھی خون مبارک میں بھر جی وئی اللہ جو پیارو نبی طائف کو واپس موٹیا مکے مدینے جے وچ میں مقام نخلا ہکڑی وادی ہوئی اللہ جو نبی اکیلو تے ویٹھو اللہ اکبر ہکڑو زید غلام نبی سیں گڈ ہوئے ہو اللہ تعالی جبریل کے حکم کہو جبریل جی رب جلیل من مجھے محبوب کے جو سونا تجھی تکلیف ماں رب کو برداشت نتی تھے تجھے ہتھن کھڑا جی دے گا تو ہتھ کھڑ تے طائف دے بنی جبلن کے ملائے ونے پر بدو مسلمانو نبی سے دعا تھا گرن اللہم اہد قومی فَإِنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ یا اللہ مجھے قوم کے ہدایت کر ہی میں تھا سنہ علمان احنان جا پویر ماں محمد کے سنہ سب طائف وارا نبی سے انجھے قدم میں آئے یا کون سو دعا گرمہ کہو لیں وزار تبلی جماع جا ساتھی یہ دعا گرمہ انہیں ویچارن جا بسترہ بھی مسجد میں اچھلائے جھڑن انہیں جا تھا انہیں جو ہنڈیوں ہی دیکھ لیوں بھی اچھلائے جھڑن کتے کتے دا ویچارن کے مار پہ ملے وری مسجد جے دروازے تے بھی کرے روئی پہ تھا دعاں گرن یا اللہ ڈو انہیں جو کنے ڈو حسان انہیں ویچارن کے کاری خبر اساں اچھل میں دیر کیا انہوں کے دونا ملا چاہوا تہی نبی سے کے پانا جارو تھا سمجھن انہوں کے دونا ملا چاہوا ہی ولین کے منجنی کن تھا انہوں کے دونا ذاکر زوار چاہوا تہی اہل بیت کے منجنی کن تھا یا اللہ اسے سا محبت ہے انہوں جی ولین سا محبت ہے انہوں جی اہل بیت سا محبت ہے انہوں ویچارن کے خبر کانے انہوں کے بین برگلائوا تہی نبی کے پانا جارو تھا سمجھن ہی ولین جو عدب نتا کن اہل بیت کے نتا منن یا اللہ انن جو ڈو کونے ڈو انن جے وڈن جو آجن انن کے برگل وری پیادا روئی دعاوں گو یا اللہ تو انن جی ہدایت جا فیصلہ فرما ہی قرآن مجید مجھے سامو پیو آجن بسترہ اچھلایا اوے بسترہ وچھائن جا سو انن میں چاگن کے کڑی دو بابا ماں جو متھے تھے قرآن مجید رکھی ڈاڑی سا پٹکے سا ہے نا کہ چواں تے جو تنے بھرساں جو بیٹھو نی یو نبی سا کے پاں جاڑو تو سمجھے یو ولین کے منے ہی کوندو اہل بیت کے منے ہی کوندو وہاں کے ماں تواں کا پوچھا تو یہ نہ سا گلائی چتو بھرا جے کو نبی کے پاں جاڑو سمجھے ولین کے نہ منے اہل بیت کے نہ منے نہ سا گلائی ہن کے تو نہ بولی ہن جے متھا لازم ہو تے گھٹ میں گھٹ مکھوں پچھا تے کرے ہا یار ماں تو جی قوم جو گھر گھر سا در در سا بت بت سا گوٹھ گوٹھ سا پاڑو پاڑے سا برادری سا کی یا شادی غمی میں گڈو ہوں یار تو جے بارے میں فلانو مولوی تو چے تئی نبی کے پاں جگڑو تھا سمجھن ہی ولین کے نتھا منن ہی اہل بیت کے نتھا منن گھٹ میں گھٹ تو مکھوں پچھا تے کرے ہا بابا یہ تو تمہارے میں تو حق ہے کہ نہ
جے کرن وقت کے نبی سے کے پاوے جاوے سمجھے ولین کے نتھو منے آل بیت کے نتھو منے پونا سا برادری کھڑی صحیح تو جائے انہاں سا شادی غمی کھڑی پر جے کر تو کی خبر بھی آئے تئی نبی کے پاوے جاوے تو سمجھے ہی ولین کے نتھو منے آل بیت کے نتھو منے وری بھی انہاں جے شادی غمی میں انہاں جے بنگلے تے اوتا کمے بھت تے ویٹھو ہی پو لعنت ہو جے تجھے مذہب قرآن مجید موجے سامو پیو اج کر موجی آڈو کو نبی جو دشمن اچی ونے اہل بیت جو دشمن اچی ونے ولی جو دشمن اچی ونے یا اوہ نہ ہو دو یا ماں اللہ تو کے بر گلائے تو پوچھی یا مو تو فلاں کو مولوی سکندر ہی چاہیے تے نبی کے پاں جگڑ دا سمجھ فلاں کو ذاکر زوار ہی چاہیے تے علی کے نہ تھا منن اہل بیت کے نہ تھا منن بابا ستاں دی برادری جاؤ گوٹ گوٹ سا گھر گھر سا بت بت سا پاڑو پاڑے سا گھٹ میں گھٹ سا کو پچھا تا کیو ائیں بین جے چوڑے تے بس ائیں تارا پھیرائی بیٹھا ای قران مجید مجھے سامو پیو اج کو نبی سے کے پاڑ جڑو تو سمجھے یو تب بےمال بے ادب گستاخا پر اساں جے نبی کے جے کو بن نبی انجڑو تو سمجھے تا اساں جے نبی جو شان آمنہ جلال میٹھے نالے والے محمد مصطفی جو مقام بن نبی انجڑو ا یو بھی بے ادب ا اساں جو نبی صرف نبی نہ ہے بلکہ نبی ان جو بھی نبی یا رسول ان جو بھی رسول امام یو برگلائی ہوئی ہوا توکے برگلائی ہوئی ہوا حق وارل کھا پڑے کے بھونے مجھے بزرگن جو حقی دعا نبی سے تپاں جی جاتے پر جکو نبی سے جے مریدہ نبی سے جے شاگردہ نبی سے جے صحابی جڑو کہ تو سمجھے ہو بھی بیمانا اساں جو حقی دعا حضرت محبوب سبانی رحمت اللہ علیہ جڑا کرو رہا پیران پیر خدا جی ذات جو قسم نبی سے جے صحابی حضرت بلال جے جتی جے مٹی جو بھی مقابلو نہ کرے زنا نبی جے صحابی جو ایڈو مقام آتا نبی جو چھا مقام جو برگلائے بات ہے مجھے بزرگن جو عقید ہوا خدا جی ذات جو قسم آجے کا مٹی اساں جے سونے نبی سے جے جسم مبارک سا ٹچ تھے تھی انہ مٹی جو مقام اللہ وٹ بیت اللہ کو بھی عرش عظیم کو بھی متھے وہاں گئے انہیں مانگل کے جو اساں چاہوں تھے یہ نبی کی پانگا جگڑ دا سمجھا وہ قیامت جے دی اساں جو ہتھ ہوں دو تو انہوں گربان ہوں دو خدا جی کورٹ ہوں دی اساں رب کے چاہوں دا سی یا اللہ انہیں بین جے چاہوں گئے تھے اساں کے جے متھوں الزام لگائے اساں جے متھوں بہتان ہیں تھے یہ نبی کی پانگا جگڑ سمجھا دا خدا جی کورٹ میں تو حساب نہ دے سی ماں ولین کے نتھو منہ ماں بیتی بھی ہوں مجھا مرشد نہ مونجا مرشد حضرت سید دیر وارا رحمت اللہ علیہ جا پوری زندگی تصویر نہ کڈرائی پوری زندگی حجت بھی انہیں وقت میں آ جہاں وقت تصویر شرط نہ ہو پوری زندگی تصویر نہ کڈرائے ہو تو اللہ آج نبی فرمائے وہاں تصویر کڈرانے وارے تھے تصویر کڈرانے وارے تھے خدا ہی خدا جے رسول جی لانت ہے ایڈی تقوی جو سجی زندگی تصویر نہ کڈرائے ہوں سجی زندگی کا غیر عورت کے نہ ڈٹھا ہوں پچھاڑے میں جنا ہاسپیٹل میں اس اپریشن پہ تھے ایکڑی نرس اندر کمرے میں آئی فرمایا مجھے کمرے میں ایکڑی غیر محرم عورت آئی مہربانی کہ انہیں عورت کے کمرے میں کڈو اللہ اکبر پچھاڑی سجی زندگی نشے جی گھوڑی تپاں جی جائے پر نشے جی سوئی بھی نہ آئے ہوں پے کلاک جنا ہاسپیٹل میں اپریشن ہوئے ہوں ڈاکٹر انچے سہی نشے کو سوا اپریشن نہ تھی دو مجھے مرشد حضرت سے بیروار فرمائے ماں قادریہ ماں پانجے محبوب سونے علی جو غلامہ مجھے سونے علی بھی قادری ہو ماں بھی قادریہ مجھے مرشد مجھے سائی علی انہیں کے ٹنگ مبارک میں تیر لگو فرمائے ماں نماز تو پڑھا تیر کڈو حضرت علی سے نماز شروع کئی تیر کڈو پتو ہی کو رجو فرمائے ماں
بھی انہا مرشد علی جو غلام آیا تمہاں پانجو اپریشن کہو ماں پانجے دل جی تمہارا رب ساتھو ملایا وہ ماں تمہاں کا پوچھا دو آگے بزرگ کھیجے کو گاری دے یو ولی جو عدب تو کرے انہاں کے تمہاں چوندو تا یو ولی جو عدب احترام تو کرے مجھا مرشد حضرت سی حمد اللہ علی جی رحمت اللہ علی جائے کھا پوری زندگی جتی پانواری جتی لاہرواری بھی سنت قضا نہ تھی جتی پانوار جو طریقہ چاہے پارے سجو پیر بھائی چھا پو کھبو پیر لائے بھی دپارے کھبو جتو لائے بھو پو سجو یا سنت بھی جائے جوان کھو قضا نہ تھی ہاں انکھے جے کو گاریوں دے ماں تواں کھا پچھا تو یو ولیان جو عدب تو کرتے احسان حضرت سے حماد اللہ آلے جی رحمت اللہ علیہ پچھاڑی میں بیمار ہیں تکلیف ہو جائے احسان حضرت سے خلیفہ مدین رحمت اللہ علیہ سائن جن جو خلیف ہو جائے رات جو ستا پہ آلے جی شریف میں خواب میں نبی سے جی زیارت نصیب تھن حضرت خلیفہ صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آزو کہو مونجا سائن مونجے مرشد سائن حماد اللہ جی طبیعت ناسازا سائن دعا گرو اللہ سے مجھے سائن کے صحت دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پٹر خلیفہ حماد اللہ کے پانا کے چوت رب کھون دعا گرے رب شفا دین پر نبی سے فرمائے حماد اللہ رب کھون دعا گرن دو کون یہ سائن جن خلیفہ صاحب کے خواب میں فرمائے حماد اللہ کے چوت پانا رب کھون دعا گرے رب شفا دین گھرندو کن ہی صبح تھیو حضرت سن خلیفہ صاحب سائن جن کی عز کہو موجہ سائن رات خواب میں سائن جن جی زیارت نصیب تھی ماں سائن جن کی عز کہو موجہ سائن موجہ مرشد کے تکلیف ہے طبیعت ناسازا موجہ مرشد جیلا دعا گرو سائن جن فرمائو پٹ خلیفہ حماد اللہ کے پان کے چوت رب کھون دعا گرے رب شفا دین موئی گال نہ بدائی حضرت سے حماد اللہ جی اکھر وہ پانی وہی آئے روئی کرے چاہیے پٹر رب بچے کا تکلیف دینی یا ماوری چواستا یا واپس وٹ بیماری دینی اللہ ہے اللہ جے کا شہی دے وری ماں چواستا یا واپس وٹ ہاں مقام ہو انہاں مانگن جو آگے بزرگ کے جے کرے کے گانیم جے سکندر جو مانگن یہ مسلمان ہے ولیان جی بید بھی پانگن کندہ کھاتے ہیں سانے مآل بید کے نتو منہ وہ زمین جائے دے میں مندر حلے ونے دے کو آل بید کے نمنہ ای قرآن مجید مجھے سامو پیوا مجھے بزرگن جو اکی دعا خدا جی ذات جو قسم جرو نسب نامو اللہ تعالیٰ مجھے سونے حسین ایونا جے بائر میں بینر کی عطا فرمائے نبی سن جے امت میں آگو نسب نامو ککھئی نبی کہ راجے کوئی ننجے نسب نامے جو مقابلو کرے سکے ای مجھے اکی دعا اسا چوندا ہوں حضرت علی سے کہ جے کو اما فاطمہ ما اولاد تھیو ان جو مقام مرتبہ بے اولاد کو متھے آل بیت جن جی کرے اما فاطمہ دی اما فاطمہ ما جے کو اولاد تھیو ان جو مقام مرتبہ بے اولاد کو متھیا اے حضرت علی سے کہ اما فاطمہ ما جے کو اولاد تھیو وڈڑو پٹ حضرت حسن بیو نمبر سو حسین ٹیو نمبر محسن جے کو بچپن میں فوت تھیو بنیانی بی بی ام کلثوم بنیانی بی بی زینب جے کا موجے سونے حسین سے کربلا جی سرزمین تے گڈو ہوئی اسا جو عقیدہ حضرت علی سے جو ایو اولاد بے اولاد کو مقام مرتبے میں متھے آل بیتو جن جے کرے پر مسلمانوں مجھے سوڑے علی سن کے دل گھر وارل ماں بھی سوڑا پٹر تیرا نیانی ہوئیوں اسا چاہتا حضرت علی سن کے جکو اما فاطمہ ماں اولاد تھے انہ جو بھی عدب ہی اترام کہو تو مجھے سوڑے علی سن کے جکو بین گھر وارل ماں سوڑا پٹر تیرا نیانی پیدا تھے انہ جو بھی عدب ہی اترام کہو بابا صحیح تو جوائے غلط
اسات حضرت علی زنے سجے اولاد کے منو اکرا سید بخاری اکرا سید جیلانی اکرا سید گیلانی اکرا سید راشدی اکرا سید کاظمی اکرا سید جعفری اکرا سید موسوی اکرا سید علوی بیان کنا کون بابا علوی سید ابو داد کر ابو داد ہتے تو آنا شکار پر میں علوی وڈو مالو علوی مالا شکار پر میں علوی مالا حضرت علی سے جو اولاد ہے اسا چوندا انن جو بھی ادب احترام کرو اسا چوندا حضرت حسین سجدہ کر بے بلا جی سرزمین تے یزیدی لشکر سا مقابلو کندے 72 ساتھی شہید تھا انن جا نالا چاہا کہ شہید تھا انن جا نالا تو بدایو ان شاء الله توجه کرے کربلا جو واقعو پڑھندو مجھے سونے حسین سن سج کے ساتھی شہید تھا انہاں دا نالا پڑھندو تے جتھے کربلا جی سرزمین تے یزیدی لشکر سا مقابلہ کرنے مجھے سونے علی سن جو پٹ حسین بن علی شہید تھوا ان ساگی کربلا جی سرزمین تے حضرت علی سن جو پٹ یزیدی لشکر سا مقابلہ کرنے ابو بکر بن علی عمر بن علی عثمان بن علی بھی شہید تھا اسا چوندا تا سیج سبنی جی کھڑو بابا زہی تو جوایا اکڑی سیج اچھو تا کرو سبنی جو سیجو کرو ابو بکر بن علی جی بھی سیج کھڑو عمر بن علی جی بھی سیج کھڑو عثمان بن علی جی بھی سیج کھڑو اسا چوندا رگو حضرت قاسم جی سائیں جی توان مہندی چوپیا کھڑو حضرت علی سن جا بیا بھی پٹڑا ہویا سونے حسین سن جا بیا بھی بھائر ہویا انہن جی بھی مہندی کھڑو صحیح تو جواب رکھو اسا تے جو سبنی جو ادب کیو سبنی جو احترام کیو اسا جو دا حضرت علی سے جو ادب کیو احترام کیو نہ کندو ایمان ہلو ویندو پر مجھے سونے علی سنگ نکاح جے گواہ حضرت ابو بکر حضرت عمر جو بھی ادب ہے احترام کیو حضرت علی سے جے نکاح جے گواہ کیرا حضرت ابو بکر گواہ مسلمان نہ تے نکاح کیرا وہ تو نبی جو سجو خاندان ختم اسا چوندا حضرت علی سے جو ادب کیو احترام کیو نہ کندو ایمان ہلو ویندو پر مجھے سونے علی سے شادی میں تعاون کروار حضرت عثمان جو بھی ادب کیو حضرت علی سے کے نبی سے فرما سونا علی میں نکاح پڑھائے سب چو سبحان اللہ سبحان اللہ فرما بھلا مہر تھئی چیزیں ہکڑی تلوار ہکڑی زرہ ہے پانا فرمائیو تلوار رکھو جہاد میں کمین دئی زرہ وکلیاں مہر فرضا حضرت علی سائیں وہ زرہ مدینہ جی بازار میں کھڑی آئے ہو سنو عثمان سائیں ملے سو سنو علی خیر تایا جو خوش پہ دی سنے اچھی شادی پہی تھے سبحان اللہ گھر گھر سا در در سا بھت بھت سا صبح ای شام نمازو گڑو پیا پڑھن پر کے بھی خبر نہ ہوئی تے علی دی شادی پئی اج بیگا شادی آتا دیا مہینو اگے مائن جو متھو دو خراب سجے گوٹھا جی ننڈا پئیو پھٹائے دول لانتی ویو تو وری تھال دول جی جا میرا شیطان کے راضی کرو اندازو لگائیو کیری آسانی کنکی خبر دو دے حوال یا رئی ذریعہ وکرند سمار فرضا گھرے میں دین دے 400 درہم حضرت عثمان سے 400 درہم نے نظر ذریعہ ورطئی سے ذریعہ وٹھی حضرت علی سے گھے جے سوڑا علی ہی ذریعہ تو کھے مجھے طرف حدیو تھے یہ 400 درہم تو کھے شادی میں تاون اساں جو حضرت علی سے جو ادب کیو احترام کیو نہ کدو ایمان ہلو ویندو پر مجھے سونے علی سے سا شادی میں تعاون کروارے حضرت عثمان جو بھی ادب ہے احترام بابا صحیح تو جوائے گا اساں جو دا صرف پنج پاک نال سب پاک اساں جو دا سب بابا سب تن پاک
حضرت علی سنجا سورا پٹ تیرا نیاریوں بھی ہی بھی پاک قلب ربیا بھی نبی جو سجو خاندان وہی آل بیت اسا اسا تا دشمنی کہیں اسا تا سبنی کے پاک پاک اسا چوندا نبی سائیں اما فاطمہ جی متا حضرت علی سے جی متا سونے حسن حسین جی نبوت واری پاک چادر رکھی دعا گرو اللهم هاولائے اہل بیتی یا اللہ علی بھی مجھو اہل بیت تھی یہ فاطمہ بھی مجھے اہل بیت تھی یہ حسن بھی مجھو اہل بیت تھی یہ حسین بھی مجھو اہل بیت تھی فذهب عنہم الرجس وطهرهم تطہیرا یا اللہ مجھے اہل بیت کے پاک کر بابا پاک تھی یا کہ نہ اسا چوتا حضرت علی بھی پاک اما فاطمہ بھی پاک مجھے سنو حسن بھی پاک مجھے سنو حسین بھی پاک پر رندن جی گوٹھا جا مسلمانو ان ساگی نبوت واری چادر جے ہٹھا صدیق جی نیانی مجھے محبوب جی رانی اما آشا نو سال گزاریا ہتھ متھے کھڑی کرے جو تو وہاں بھی پاک اسا چوندا حضرت حسن سائیں جو ادب کيو احترام کيو نہ کندو ایمان ہلو ویندو پر مجھے سونے حسن سائیں یار نبی سائیں جي پیارے حضرت عمر جو پر پٹ تے نالو رکھيو عمر ان عمر جو بھی ادب احترام بابا حضرت امام حسن سائیں جو جو وڈو پٹرو ان جو نالو چاہو پر پر پٹر جو جاؤ سو نالو عمر دشمنی ہو جائے تو عمر نالو رکھے تاریخ ہی تھی لکھے تاریخ ہی تھی لکھے مسلمانوں نبی سنج صحابہ آل بیت کے تاریخ جے روشنی میں نہ دسو قرآن جے روشنی میں دسو قرآن تو جے روحما او بینہم نبی جے صحابہ آل بیت جی پان میں محبت ہوئی سب جو قرآن سچو صحابہ آل بیت جو پان میں رشتو یہ کتاب تو ملے سندھی میں بھی آئے فارسی میں بھی آئے اردو میں بھی آئے عربی میں بھی آئے یہ تو سب پڑھو جو تو جو دماغ کھولی پئے تو انہاں سب نہیں ایک بے کے نیاری دن نہ ہوں ایک بے کو وقت ہوں ایک بے جے جنازے میں شریک تھا ایک بے جا نکاح پڑھایا ہوں کہا تو کے چوہ تو انہاں جی دشمن نبی زین فرمایو اصحابی کن نجوم مجھا صحابی ستارہ سب چو سبحان اللہ وری آل بیت جے بارے میں مجھے نبی فرمایو آل بیتی کا سفینہ تنو مجھا آل بیت نو علیہ السلام جی بوری آوانگی سوال تو پہ تا اسا تا نکو آسمان تے نکو سمندر اسا کی ستارہ جی کاری ضرورت ہے اسا تا تا خوشکی میں پیارا ہوں اسا کے میری جی کاری ضرورت ہے سمجھو دا کی نہیں اساں کے تے نہ ستارن جی ضرورت نہ بیڑی جی ضرورت ہاں نبی سے اشارو فرمایو پر فرمایو آخر زمانو اڑو ایندو جو مجھے وفات کھان بعد دنیا میں فتنن جا وڈا وڈا سیلا بیندا فتنن جا وڈا سمندر ایندا فتنن جا وڈا دریا ایندا مجھے محبوب فرمایو پونے وقت میں ماں محمد تک کو نہ ہوں دس چھوتا سج جرمل ہوں دو آتب ستارن جے روشنی کی ضرورت نہ پوندیا سج جنمل ہوں دو آتا ستارن جے روشنی جی ضرورت نہ پوندیا نبی سے فما اصحابی کنجوم فبعیہم اقتدیتم اعتدیتم او مجا امتیو محمد جن دنیا کے چھڑے ونے سج حل ونے تپو تواں کے ستارن جی ضرورت پوندی مجھے محبوب فرمایو مجھا صحابی ستارن وانگر تھا ستارن جی روشنی حاصل کجو اے فرمایو جن ملے فتنن جا وڈا وڈا سیلا بے دریا چند ہونے وقت میں مجھے اہل بیت جے بیڑی میں وے
تمام کي خبر آهي جڏهن مهاڻا ملاح سمنڊ ۾ ٻيڙي هلائيندا آهن تو رات جو ڇو ته سمنڊ ۾ رستا ته ڪونهن روڊ ته ڪونهن اتي رستو ڳولبو آهي ستارن جي ذريعي آيا ستارن جي ذريعي سان رستي کي ڳولبو انشاءاللہ مجھے محبوب فرمائے جڑے دنیا میں فتنہ فساد پھیل جی ونن دریا سمندر وہی اچن پونے وقت میں مجھے اہل بیت کے بھی نہ چھجو تو مجھے صحابہ کے بھی نہ چھجو مجھے اہل بیت جی محبت جی بیڑی میں سوار تھی جو مجھے صحابہ جی روشنی ہوندی تیا بیڑی ونی جنت جے گیٹ تے پہنچن دعا کہو اللہ اسا کے صحابہ سان بھی محبت نصیب فرمائے آل بیت سان بھی محبت نصیب فرمائے اساں تے جنت جو اگوانی آل بیت کے تسلیم کیو ماں تا وائزر میں چاندو جنت میں چار صبح گھنا صبح پاکستان میں گھنا صبح چار صبح جنت میں بھی سمجھو چار صبح ایکڑو عورتن جو صبح مجھے محبوب فرمایو سیدت النساء اہل الجنہ فاطمہ فرمایو جنت جے عورتن جے صوبے جی سردار چیئرمین مجھے نیانے فاطمہ ہوندی بیو نوجوانن جو صوبو فرمایو سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین جنت جے نوجوانن جے صوبے جا سردار چیئرمین مجا بچڑا حسن حسین ہوندا تو شہیدن جو صوبو فرمایو سید الشہداء امیر حمزہ جنت جے شہیدن جے صوبے جو سردار چیئرمین مجھے چاچو امیر حمزہ ہونو سیدہ قبول اہل الجنہ چوتھو صبح قرآن جو مجھے محبوب فرمائے قرآن جے صبح جا سردار ای چیئرمین مجھا یار ابو بکر ای عمر ہوندا پوری جنت جو اغوان ما محمد ازاد جنت جو اغوان اہل بیت کے تسلیم کیو ای ازاوارا یار چون بابا ہی دیکھے کوفے وارا تھا ہن گوٹھ کے تھا کوفو چون یہ حضرت علی سے کے نہ منی دا ارے بابا تو کے کی خبر بھائی حضرت علی سے کے نہ تھا منن چین ان جاڈو ڈی حیدر چون دے تے ان جو منہ خراب تھی دلیل ہی ڈی حیدر چون دے تے ان جو منہ خراب تھی ماں تا کا پچا تو یہ قران تو جے سامو پیو پیو خدا جو واسطو تو پنجے دل تے ہتھ رکھی کرے تواں بدھایو جے کر مجھے سونے علی سین جے پگدار پٹ حضرت امام حسن سین جی آڈو کے بھنگئی چرس پی کرے مجھے سونے علی سین جو یہ رکھو نالو کھڑیا ڈی حیدر بدھایو امام حسن سین موچڑا ہنے سایا نہ جے کر مجھے سونے امام حسین سین جی آڈو امام زین العابدین جی آڈو امام جعفر صادق جی آڈو امام موسیٰ کاظم جی آڈو امام علی تقی علی بکی جی آڈو امام علی رضا جی آڈو کر بھنگئی چرش پی کرے اساں جے مرشد حضرت علی سین جو یہ بے ادبی سا رکھو نالو کھڑیا ڈی حیدر بدھایو یہ بزرگ ان جے منہ تے دانگی ملن ہایا بابا اساں کا وگنے کنا چوں تو نالو ادب سا نہ کر تو جی استاد جو کر تو جی اڈو بے ادبی سا نالو کھنے تو کے کاوڑ تھی اچے تو جی مرشد جو تو جی اڈو کر بے ادبی سا رکھو نالو کھنے تو کے کاوڑ تھی اچے تو جی پی جو تو جی اڈو کر بے ادبی سا رکھو نالو کھنے تو کے کاوڑ پئی اچے تو حضرت علی سی اسا جو امام حضرت علی سی اسا سنن دو بندن جو رہبر حضرت علی سی اسا جو مرشد تو اسا جی اڈو کر بھنگائی چرس پی کرے اساں جے سائیں اساں جے رہبر حضرت علی سے جو نالو مبارک بے ادبی سا کھنے اساں کاوڑ بھی نہ کہو اساں چوندا ہوں اساں جے سونے علی سے جو پاک نالو مبارک وضو کرے پاک تھی کرے ادب احترام اساں چو حضرت علی کرم اللہ وجہہ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی اسد اللہ و اسد رسولہ جن جلا مجھے نبی ہی پہ اعلان کرے من کنت مولاہ فہذا علی مولا
فرمائیو جنکے ماں پیارو ہاں مجھو علی بھی انکے پیارو ہاں مجھے ماں بھو فرمائیو جنکو موسیٰ دوستی رکھا دو چاہے انکے گرجے تو مجھے علی سے بھی محبت رکھے جنجیلا نبی سے دعو پیارن اللہم والب والا وعات من آدھا او مجھا اللہ جنکو علی سے محبت رکھے تو بھی انسے محبت رکھ جا جنکو مجھے علی سے دشمنی رکھے اللہ تو بھی انہیں دشمنی رکھ جا جنکی نبی صحیح مدینہ میں بھاکر پائے کر فرمانتا انتا اخی فی الدنیا والآخر علی تو دنیا میں بھی مجھو با آخرت میں بھی تو مجھو با جنکی نبی صحیح بھاکر پائے کر فرمانتا سوٹ علی مبارک ہو جائی یہ دنیا میں تو مجھو پارے زری فرمائیوں جنت میں بھی تو جو بنگلو ماں محمد جے بنگلے جے بھرسا ہوں اسا چودا جے کو اڑ پاک علی جو ادب اعتراف سا پاک ای صاف تھی کرے نالو کھڑ دو اسا سنی دو بندی ان جے ہتھڑن کے ان جے چپڑن کے خدا جے ذات جو قسم چمیو دیندا ہوں باقی جے کو بھنگ ای چرس پی کرے اسا جے سونے علی سے جو نالو مبارک بے ادبی سا رکھو نالو کھڑ دو وس ہوندو تم اتے دنگی ملی دا سو سن تا کاوڑ ضرور کرنا بابا صحیح تو جوازہ غلط حضرت علی سے جو نالو مبارک ایک والی علی اچھا ہے بس کریا دعا کہو اللہ سب کے ادب نصیب جنی ادب تنی نصیب بے ادب بے نصیب الدین کلہو ادب دین سارو جو سارو ادب نبی جو ادب ہو جی قرآن جو ادب ہو جی اللہ جے نالے جو ادب ہو جی صحابہ اہل بیت جو ادب ہو جائے نبی سے جو گھرانے جو ازواج مطہرات جو ادب ہو جائے اما توفیق اللہ اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید یا اللہ بن ان جہانن جو بھلائیوں ان چنگائیوں نصیب فرما بن ان جہانن جو برائیوں ان تکلیفوں کو بچا انہ دنیا ما اسلام اسا ایمان اسا احسان کامل اسا خاتم بالخیر فرما اساں جے بے دینن کے دیندار بنا بے نمازن کے نمازی بنا یا اللہ بیمارن کے شفا دے مریضن کے صحت دے جے بے اولاد اللہ کے صالح اولاد دے جن کے اولاد آئے اب بے اماں جو فرما بردار بنا جے نیانگن جے مسئلے میں پریشان ہیں یا اللہ انہ جے مسئلہ آسان فرما نیک صالح رشتے جو انتظام فرما ان عوائز کے ہدایت جو ذریعہ بنا آخرت جے دین نجات جو ذریعہ بنا جن دوستن محنت کرے دینی پروام رکھیو یا اللہ انہوں نے محنت کے حمد کے جذبے کے تعاون کے خیرات کے قبول فرما انہوں نے زندگی میں صحت میں رزق روزی میں عمل صالح میں برکت فرما ایک قرآن مجید پڑھے ہوئے خیرات کی انہوں نے ثواب شہداء کربلا جے روحن کے پہنچا انہوں نے درجات کے بلند فرما یہ کہ اساں جا عزیز قریب ننڈا وڈا جوان قرارا مرد عورت و ایمان اسلام سا فوت تھی یا اللہ انہوں سب نے جیتوں کے بھارت تھے اساں کی اصحاب رسول آل رسول آل بیت رسول ازواج رسول اولیاء اللہ سا سچی محبت عقیدت انہوں جو ادب احترام نصیب فرما ایمان اوڑے جمع لذت ہو جے زندگی وارے جمع اسلام ہو جے اکھیں وہے دے جن میں حیاء ہو جے زبان اوہا دے جہ میں تاثیر ہو جی دل اوہا دے جہ میں تجھو خوف ہو جی سینو اوہا دے جہ میں قرآن ہو جی یا اللہ قبر اوہا دے جہ میں سکون ہو جی جنت میں جائے اوہا دے جہ کا محبوب مصطفیٰ صحابہ اہل بیت جہ پارے میں ہو جی بسترے جہ موت کم بچا شہادت جو موت نصیب فرما وصل اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و آلی و صحابی و آلی